أعوذ وتعالى بالله العلي العظيم. ما شاء الله بسم الله کسی بندے سوال کیتا بادشاہ رضا تو بادشاہ کے سو پڑے دادے حسین کی مجلس بیٹھن کا احسن طریقہ کیا سلوات پڑھو سارے سدان کو بادشاہ کے عظیم واقعہ میرے برادر محترم جناب ملک منتظر مالک نے سفر بھی ختم ہو گئے تشریف لائے بہت جلد انہوں نے حوالے نمبر کرنا بادشاہ کو اصحابی کو چیک وجہ کرو زاکری آئے کوئی ہو شاید مجلس کا چکے جا رہے ہیں زاکری رسل سے چل کر زاکرہ ہونا بھی نہیں جانا اگر مجمع کا دھیان زاکرہ نہ ہو گیا تو ماحول خراب ہو سکتا بادشاہ رضا کو کسی بندے پوچھا مولا تھوڑے دادے حسین کی مجلس بیٹھن کا احسن طریقہ کیا معصوم فرمایا حسین کی مجلس کے نماز عشق بلا بھائی میرے بول پہ ہو جی نماز بیٹھن کا ایک مخصوص طریقہ ہے ایویں نماز عشق بھی ایک مخصوص عمل ہے بادشاہ فرمایا نماز چنگے واسطے پہلے بدن کا صاف ہونا لباس کا پاک ہونا پھر وضو کا ہونا ضروری ہے انہیں میرے دادے حسین کی مجلس سے جلنے واسطے بدن بھی پاک ہونا چاہیے لباس بھی پاک ہونا چاہیے بنے کا وضو
بسم اللہ بسم اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ درمیان خودی ختم ہو سکے پڑھنا میں اپنی مرضی نہ لے گھنٹہ پڑھا ڈیڑھ گھنٹہ پڑھا دو گھنٹے پڑھا ایک دیر جا ممبر کے سامنے خالی ہے زحمت کرو دار نہ کرو منگنی نہیں اپنی مرضی نہ دے گا یہ ذرا پہنچ کرو تاکہ ماحول ہو آگے عبادت سمجھ کے کیا ہو وہ بتا بڑا خوش نصیب ہوتا ہے جیسے کہ پاک دیجیے ختم کرو جی اس بات طریقے سلام چون چند روشن تے منور حروف چڑھ کے بسم اللہ بسم اللہ میں ایک ویلائی جا گلدستہ تیار کی چونکہ میری ذاتی کا تعلق کتاب نہ لوں گا کس سال کمالیہ نے جو کچھ میں کتاب چ پڑھتا میں ممبر کو بیان کروں پڑھے لکھے دور کا میں پڑھا لکھا لاتا جی کل میں ممبر کے کرنا اس کا حوالہ میرے کو موجود ہوگا چند بیٹھے ہو میرے واسطے کافی ہے چونکہ مجلس بندیاں نال ہی مار سکنا رہے طریقے سلام چون چند روشن تے منور حروف چن کے میں ایک بلائی چا گلدستہ تیار کیا اس کو انتہائی نفاست کے نال انتہائی جوش و جذبے کے نال تہاڈیاں جوڑیاں کی زینت بناون کا مسمم ارادہ رکھتا ہے امید واسطے کہ یقین کامل ہے کہ سومن ولائی کی لوہے زمین تے تکتی علی رہے دل تے ایک چراغی رائے مستقیم روشن ہو گیا کم از کم مومن قبر تے دو فندیرے کو محفوظ رہا سی بڑی مہربانی جی سلامت رضی آباد ہو ماں حسین پڑھ کر آ سکے چونکہ ایام فاطمی چل رہے میں سید امام زمانہ بس سفائی تھا کوئی اچھے کا تقریر نہیں کرنا چاہتا بسم اللہ میرا آج کا موضوع ہے فدا پرنسیشن تلفظ فدق نہیں جی فدق ہے فدق ہے کیا جتنے بولے ہو کافی ہو موضوع مشکل بھی ہے تاریخی حوالے کے نال تھوڑا لمبا بھی ہے لیکن بڑی جلدی کے نام میں بڑے اقتصاد میں چکے بھائی موجود ہیں ہر بندے مشروف ہے بڑی جلدی میں بڑی نام دیکھنا ہے تاریخ اسلام ایک بڑا اہم تہوار ہے جس کو شیعہ نے حیدر قرار بڑے جوش و خروش کے نال منائیں گے اس تہوار کا نام ہے عید نوروز تلفظ نوروز نہیں جی لفظ ہے نوروز لغت زبانی کا اس کا نیا تھا
طریقے سلام وچ ایک بڑا اہم دی ہے جس دا نام ہے عید نوروز. طریقے نوروز دا مقام کیا ہے؟ جس دن زمین محض وجود چاہیے ہوئی ادھر ہے سلامت ہو جی ہاتھ سلامت ہونا سکے روزے نال مسلم جس دن مہربانی جس دن زمین محض وجود چاہیے وہ دن آئے سچ آیا جس دن سورج کی پہلی کرن زمین تے آئی وہ بھی دن آئے کیا بات ہے جی پڑھے لکھے گا بیٹھے ہو سلامت ہوئی آباد ہو ماں حسین بھی پڑھ کر راضی ہو گئے جس دن جناب موسیٰ نے اللہ کے نام پہلے دن کلام کیتا وہ بھی دن آئے نہیں نہیں کمال یار اللہ جانے کتنے شیعہ بیٹھے ہو کتنے سنی بیٹھے ہو بڑے چنگا لفظ سن کے بولن دے یادی ہو سچا رہے ممبر دے پیو کالے کپڑے دی عزت دی قسم جس دن جناب عیسیٰ نے اپنی ماں دی عصمت و طہارت دی گواہی دتی گا وہ بھی نہیں آئے گا بس زیادہ انتظار نہیں جی جس دن جناب انسانی مادی قسمت و طہارت گواہی دیتی ہے وہ بھی نہیں دینا سلوات پڑھو سارے سلام بلند آواز جس دن جناب انسان ماں کی عصمت و طہارت کی گواہی دیتی وہ بھی یہ دن تھا گل بڑی لطیف ہے سارا مجمع اپنے پیروں کے کھلو کے داد دے دے تھوڑی داد تھوڑی ہو سی نکیش والا جملہ عظیم ہو سی جہے ولائے کرے بیٹھے ہو سردار دی نالائن کا سچا عزت کھاون دیا دی سر جاوے اپنے عزت نو حلال کرے سبحان اللہ دی چھل دے کے جس دن پاک محمد نے علی کا بازو چا کے من کن تو مولا فرمایا ہاں وہ بھی آ گئے جس دن جناب نوح کی تشریح پوری جوتی دے نال قرار پایا مشکل گلا مشکل یہ میں ہی کرنی ہوں جس دن جناب نوح کی تشریح نے کوئی جوتی دے نال قرار پایا وہ بھی یہ دن طوفان تھم گیا اللہ کے نبی نے کوے نو اشارہ کیا موضوع ہے فرق کوا زمین کیا ہے نبی فرمایا میں پتا کر کیا زمین کا درجہ حرارت اس قابل ہے جو میں اللہ کا نبی اس سے کاشتکاری کر زمین کا میرے سامنے تشریف فرما کبھی پرواز کی تھی رستے چ مردہ جانور کھانے مصروف ہو گیا نبی کا حکم بھول گیا واپس آیا تینوں بھیجی آئی کیا زمین اس قابل ہے کہ میں اس سے بیج بوؤں اللہ کا نبی میں کہ حکم بھول گیا گوشت کھانے مصروف ہو گیا
نجی اللہ نے دس کا جواب بلند کی کہ آسمان کے پاس لکھا تیرے حق اس طرح پہ مانگنا تم میں نبی کا حکم بلا کے مردہ گوشت کھانے مصروف ہو گیا قیامت تک تیری آن والی نسل مردہ ہی کھا سکے. سلامت رہو جی, آباد رہو جی. بڑی سونی گا رہی تھوڑی طرف مطمئن کر ہوتا ہوں میں نے کہتے ہیں رانی سکے ساتھ چاہاں ہے حسین نے پر تپیو کر کپڑے دیجی صدی قسم اللہ دے نبی نے تباہ کر کے پورے زمانے میں سمجھ ادا کی تھی جتوں بھی جیڑا بھی جتھے بھی نبی دا حکم بلائے جتھے بھی ہو سی وہ مردہ ہی کھا سکے. اللہ کے نبی نے کبوتر نشا کیا, کبوتر زمین کے اللہ نے متی پرندے ونش پتا کر کیا زمین اس قابل ہے جو میں نجی اللہ اس سے کاشتکاری کر کبوتر پرواز کی تھی بزرگوں واسطے جملہ زمین پہ آیا اپنی چونچ کے نال اپنے پنجے کے نال اپنے پراں تھے پھڑا کے زمین کا درجہ حرارت چیک کیا واپس والے آیا نبی سوال کیتا کیا زمین قابل ہے جی نبی اللہ زمین اس قابل ہے جو تو سوچتے کاشتکاری کر سکتے ہیں. بادشاہ فرمایا میرا سوال ہے گیا ہمیں تیری چونچ بھی سفید آئی تیرے پر بھی سفید ہیں تیرے پنجے بھی سفید ہیں واپس سکھے ہیں چونچ بھی سرخ ہے پر بھی سرخ ہے تیرے پنجے بھی سرخ ہیں. اللہ کا نبی تو حکم دیتا ہی جو اس کو چیک کرنا ہے چونکہ پہاڑوں کے پانی کی وجہ تو زمین کی مٹی کا رنگ سرخ آئی میں پرا پھر پھڑا کے چیک کیتا ہے میں پنجے مار کے چیک کیتا ہے میں چج مار کے چیک کیتا ہے ہوں زمین اس قابل ہے جو تم کاشتکاری کر سکتے ہو. اللہ کے نبی کی آواز ہوئی ہے میں نبی کے حکم ہوں بڑا سونا بجا لیا ہے میں نبی تیرے حق دبا پہ مانگتا قیامت تک تیری آن والی نسل دے پر بھی سرخ ہو سن پنجے بھی سرخ ہو سن چنجا بھی سرخ ہو سن. اس کا موضوع تاریخ موجود ہے ایسا نتیجہ دینا چاہنا جو تھوڑے سے ہی چلائی مجلس کا مقصد سمجھا بس تو سات یا آٹھ منٹ میری مرضی نال سفر کرنے کا مطمئن کرو تھا چونکہ مشکل کو شاد من تدار ہر قسم نے مشکل کا سامنا کرنے کی ابھی رکھے تو سب آپ سارے من تدار ہو پریشانی ہو سکے. اللہ کے نبی جن پہلی کاشتکاری کی تھی سیلانی مار کر وہ کئی کھجور کا درخت موضوع ہے خبر گل دینا چاہیے نجی اللہ جب پہلی کاشتکاری کی تھی زمین پہ تباہی کے بعد سیلاب کے بعد جیڑا پہلا درخت لایا وہ کئی کھجور کا درخت صاحب اجل مطالب بھی تھا ایک دو چار میں 2000 کی جنہیں اللہ کے نبی کاشت کی تھی جب آخری کھجور لینے پہ آئے شیطان کھجور چبا کے لے جا رہے ہیں اللہ کے نبی نے دو رقط نماز ادا کی تھی جب ان سجدہ ریز کی تھی بائی لاہ کیا میرے باغ نبی کے باغ جا کے آخری پہلے تک نبی کے باغ شیطان کا بھی حصہ رکھے آپ سے غیر کچھ آواز آئیے او میرا حبیب پریشان نہ ہو میرا نبی پریشان نہ ہو تیرے باغ چوں میں شیطان نو ایک کھجور چراون دی جگہ سکان دتی ہے میں اللہ کائنات نو سمجھ عطا کرنا چاہنا جدو بھی جیڑا بھی جتھے بھی نبی دا باغ چرایا اج بھی شیطان ہے کل بھی شیطان. کیا بات ہے جی کیا بات ہے جی تھوڑا موڑ ہو گیا میرے جملے کا لطف آ بھی نبی کا باپ سنائے اب بھی شیطان ہے کل بھی شیطان ہے. ترے پتر نبی کے باقی بچ گئے ایک کا نام تھی خام دوجے کا نام ہی جافس تیسرے کا نام ہی سام. نبی کا سمنا بھی حکمت معصوم کا جاگنا بھی حکمت بے شک جب کا دسو لیکن توجہ ضرور رکھے نبی کا گلی بازارے توڑنا بھی حکمت اگر کوئی معصوم بچپن اچ مدینے کے چوک چ کھیلے تو کھیلنا بھی حکمت. اللہ کے نبی خود ایمان کے ستے پیا ہوا کا چونک آیا نجی اللہ کی شرم کا تو کپڑا پچھا دیا خام کا گزر ہویا ہنس کے گزر گیا مجلس کا کچھ مقصد ہو گیا مجلس پاک کے ترائی ایڈیشن ہوں گے فضائل علی محمد مشاعر علی محمد فرامینی علی محمد ولا و آزاد لنگر تو ملتا مجلس پاس لیکن سرکار کا فرمان بھی ہونا چاہیے یہ درس حسین جڑاوے کو جلائی کے جاوے یہ تبلیغ کا سب تو افضل مرکز ہے ذکر حسین
sa aking service master, tabli ni kabilib sa bowl din. Nabisulte ko yan, halaga siyang kaya, kawang yung shajik. Sharam gado ka prapit sa kya, ham da buzar hoya, be kaya hai has ka buzar kya. Jafis da buzar hoya, ulal saab, akhi ke hat rakhte buzar kya. Chinawe sam da buzar hoya, akhi ke hat bhi rakhya, baabe da kapra bhi drust kita. Padiya nasma baad hoan ji, ਇਹਦੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਬੋਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਈ ਲੈ ਕੇ ਜਬਰਾਈਲ ਆ ਗਿਆ ਨਜੀ ਅੱਲਾ ਖਾਲਕ ਪਿਆ ਲਈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿੱਸੇ ਬਣਾ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿੱਸੇ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਆਪਣਾ ਵਿਰਸਾ ਆਪਣੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਦੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਬੀ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਦੇ ਵਾਰਸ ਉਸ ਦੀ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਮਕਸਦ ਹੈ ਮਤਲਬ ਸੇ ਸੁਣਨੇ ਵੀ ਆਇਓ ਸ਼ੀਆ ਵੀ ਆਇਓ نبی نے حصے دے وارس اس دے اگے بیٹھ پنے چاہے جیسے بھی ہو بادشاہ نے سڑ ماری خام سام یا فسکی بابا اللہ دے حکم دی کمی وچ میں زمین دے طرح حصے بنائے خام چونکہ تو بے حیا ہے اس دے حکم دی کمی وچ تینوں زمین دا ٹکڑا پیدا کردا جس دے قیامت تک تے انساناں دی آن والی تیری نسل اپنے اپنے دور دی انساناں دی بدصورت نسل ہو سکے سمجھ آ رہی ہے میری گل دوا ضرور کرے گا بے شک نہ دے گا یا فیس جی بابا چونکہ تم کچھ حیا ہے اللہ کے حکم کی تعمیر میں تینوں زمین کا ٹکڑا پیدا کرتا ہوں جس سے انسانوں کی آنے والی قیامت تک کی نسل نہ بدصورت ہو سی نہ خوبصورت ہو سی اللہ کے نبی نے زمین کی ون کیسے کی تھی افریقہ خام کے حصے چاہے ایشیا جناب یافس کے حصے چاہے سام جی بابا میرے قریبا میں اللہ کا نبی ہو کے فخر کرتا جو اللہ تیرے جیسا منو حیا والا پتر عطا کی اللہ دے حکم دی تعمیر اس میں زمین کا خوبصورت ٹکڑا پیدا کرتا ہوں زمین دے جس ٹکڑے تے تیری آن والی قیامت تک دی انسانہ دی نسل اپنے اپنے دور دی انسان دی خوبصورت ترین انسانہ دی نسل ہے اور صرف یہ نہیں اللہ نے بے انعام جنو عطا کیتا ہے اللہ اپنے تمام تر نبی تیری نسل اس وجہ سے بڑی مہربانی جی بہترین کے سفر سے بول پہ میرے بات یعنی یورپ اور عرب جناب شام کے حصے چاہیے سرکار کی آواز میں زمین کے حصے ہو گئے جڑا 2000 کھجوراں کا باغ ہے یہ زمین کا ٹکڑا یہ زمین کا حصہ جناب شام کے حصے چاہیے کیونکہ زمین کا ٹکڑا حصے ایک یافس کا ایک خام کا ایک شام کا جڑا 2000 کھجیاں کا باغ ایک کھجوراں کا باغ یہ جناب شام کی بن چاہیے جناب شام کا ایک پوت رہا جس کا نام تاریخ لکھا ہے فلک تھوڑا بولو یار میرے نام میری مجلس صرف مجلس ختم ہونے تک نہیں میرا بیان تھوڑی زندگی کا ایک حصہ ہے کیونکہ تھی جناب سیدہ دے قاتل کے لانے کے مل بھی میں تمہیں دسنا چاہنا جو فلک ہے کیا وہ 2-4 کھجور کا باغ نہیں اس کی قیمت کیا ہے اس کی قدر کیا ہے وہ کتنی جمیل ہے سید شنابی المعدد لکھا ہے جناب شام کا پوت رہا جس کا نام خی فدق فدق نہیں نام خی فدق چونکہ تادیاں کی وراثت کے مالک پوترے ہوں گے جیڑا حصہ جناب فدق کے حصے چایا وہ 70 کتیاں تے مشتمل ہے اس حصے سے 2000 کھجوراں کا باغ ہے 7 دے کتے آئے سونے دیا کانا چاندی دیا کانا کوئلے دیا کانا سینکڑیاں مربع زمین آئی جس سے کھیتی باڑی بنی زرخیز زمین آئی یہ سب کتے جناب فدق دے حصے چاہیے جناب فدق اس کی دیکھ بھالی کر دیا کھیتی باڑی کر دیا اس کی وجہ سے اس جمیل کا نام پایا گیا جاگیر فدق جنہوں نے سمجھ آئیے بولے نہیں بینگل جاگیر کا نام پہ گیا جی جیسے سید بیٹھے گا تو بادر رہتا دیو اس جاگیر کا نام پہ گیا جاگیر باوجود شاہ جی خلق سلسلہ چلتا چلتا چونکہ بھائی ان کے لیے نمبر دینے اگر ٹائم مسئلہ ہو گیا تو کم از کم 2 گھنٹے جیل میں سنا ہوں بس جلدی دن اللہ ختم کر رہے ہیں انہیں بھی جانا میں کسی پر کرنا سلسلہ چلتا چلتا جناب ابراہیم تک پہنچا ماشاء اللہ ابراہیم اللہ نے تو نبی پتر تھا اسماعیل اور اسحاق اس ہاتھ کے مسئلے چلا 4414 نبی بیچے
سب کو مبلغ نبی کا نام تھا اسرائیل، پھر چپ کر گیا، اگر کتاب کرو اگر چپ نہ کرو. اسرائیل نام ہے، یعقوب لقب ہے. اللہ یعقوب لقب کیوں عطا کرتا ہے؟ جڑا کسی خاص غم وچ گریا کرے اس نوں یعقوب آ گیا. جاگیر فتح جناب اسحاق دے حصے چاہیے جاگ بیٹھے جناب اسحاق دا سب تو بڑا پتر حاجز کا نام ہے یعقوب. اسحاق کو یعقوب کو رہی جناب یعقوب اور اللہ نے تاریخی حوالے نال 12 یا 13 پتر عطا کیتے. اختلاف رائے تھا. سب کو بڑے کا نام ہے یہودا، سب کو چھوٹے کا نام ہے بنیامین، سیکنڈ لاسٹ کا نام ہے یوسف. اچھا جناب نے مثال ہلاون واسطے، اپنے نام ملاون واسطے میں ایک جملہ آدھا، میرے مثال کے جملہ نہیں، ویسے میں تھوڑے مزاج میں ذرا دوبالہ کرنے واسطے ذرا جوش و خروش بدانے واسطے جملہ آدھا. عزیز مصر کے دربار جہاں یعقوب نبی نے اپنے پتروں دل لے اپنی بیوی دل لے اللہ کے حکم کی تعمیل یوسف نے تعظیمی سجدہ دیتا. یوسف کی آواز ہونے کے بابا تو سبھی تعظیم پہ کر رہے ہو، سرکار کی آواز ہوتی اپنی مرضی نال ہی اللہ کے حکم کی تعمیل اس کے بعد تھوڑی مہربانی کی جڑے بول پہ ہو بڑی مہربانی سیدنا تھوڑے حق کے دعا کو ہاں اس ممبر نے پھر کالے کپڑے کی عزت کس نے یہود آ کے بھریا کیونکہ دشمن یوسف آ یہ کہہ رہے بابا وہ بھی نبی تو بھی نبی تیرے کو ایک انعام بڑھتا ہے تو پیو ہے پتر ہے ہاتھ بن رہی یوسف سارے رلے تین جھکیا تو یوسف نو کیوں جھکے جڑا بندہ ساری زندگی ذات کے مالی بولیا سر چاہے دل تیری جو میں اللہ کی مور ہوئی بیلاد بندہ من اللہ ہوئے اچھا تے تیر نہ کرے رضا مولا تو نوکری پہنے دا فیدے کوئی نہیں. جناب یعقوب کی آواز ہوئی میں یوسف نو پتر سمجھ کے نہیں جھکیا اللہ دے حکم دی تعمیر جھکیا اس واسطے جھکدا پیا کہ جو یوسف والے پتر ہے میرے پہ حق کے ولایت رکھ رہا ہے. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے. یوسف میرے تے حق کے میں بولتے نہیں مانے جناب بسم اللہ یوسف میرے تے حق کے ولایت حق ہے ماشاءاللہ. جناب یعقوب نے اپنے نسل وصیت کی جاگیر فتح کے اصل مالک کو شامل جاگیر فتح کا اصل مالک وہ ہی جس کا نام ہے شیلو. پھر مجرم بن گئی شیلو ہے سوریانی زبان کا لفظ. حیام پاک میں چاہتے ہیں بڑا ضروری پیغام ہے. اگے اللہ کے نبی نے شیلو دیا نشانیاں دسیا یعقوب نبی فرمایا کہ شیلو تھوڑے مقابلے پہ آ گئے اس کے نال جنگ نہیں کرنی ہتھیار سٹتے ہیں اس کے قدمہ دے ہو سکتے ہیں میں نبی کا سلام دینا ہے تے نال اس نو آکھا اس جگیر دے اصل مالک دساں اساں تھوڑے لئی بن کے مزارے بن کے کام کرتے ہیں جڑی سلانا اس جزیرے چ آمدنی ہو سکی ابھی دوسرا رکھ سو وہ بڑے غریب نے دیو رکھ سو ماشاءاللہ. تو جو ہے صاحب اگر حوالے کی ضرورت ہو ایک کتاب کا نام یہ تو ہے باپ ہے طریقے پیدائش آیت نمبر 17. جناب یعقوب نے اپنی آنے والی نسل یہودا نسل میں وصیت کی تھی اس جزیرے کا اصل مالک ہے شیلو. اس شیلو کی طرح نشانیاں ہوں کا وہ ہو گیا جی. پہلی نشانی ہے شیلو کی تقسیم تفریق نہیں یہ بھی مشکل ہے تھوڑا ہو آسان کر دیا. شیلو کی تقسیم میں تفریق نہیں. شیلو کی دوسری نشانی اس دیا شانیا تک برادری میں زلفا حسین خر زلف ہم ہو سی خر ہم زبر جلتے جنتی موتی کلو زیادہ دلکش نظارہ دے سی مرضی نہ تھوڑی اپنی مرضی یہ ترنم میں مناؤں گی نہیں میں لفظ سنانے کو سلامت و آباد رہو. تیسری نشانی میں اس شیلو کی گنگرالیاں زلفان کے درمیان ایک مانگ ہو سی ایک چیز ہو سی جڑا صراط مستقیم کا پتا دے سی. صاحبان فکر دی میرے سامنے پڑھ لکھے لوگ کشن کرنا اس شہر کی تقسیم میں تفریق نہ ہو سی اس لیے گنگرالیاں زلفان سے انہیں ایک مانگ ہو سی جڑی صراط مستقیم کا پتا دے سی. اس کی وڈی نشانی اس کی اہم نشانی کدا بھی وہ دشمن تے پہلے وار نہ کرے سی. لو جی سلسلہ چلتا چلتا 7 ہجری تک پہنچا ختم میرا بیان. 7 ہجری چنگے خیبر نہ ماؤ تم لوگ تو جو ہے 7 ہجری جناب چنگے خیبر نہ ماؤ چنگے خیبر 40 دن کا وعدہ جان نہیں پڑی اللہ کے نبی نے دستے دعا بلند کی بارے لاہور پانی دن گزر گئے نہ گوزر مرے نہ گوزر مرے
تیرے حکم کے مطابق میں 40 دنیا کا وعدہ کرتا ہوں. آتا سے بہت اچھا آواز آئیے تو میرا حبیب پریشان نہ ہو ہوں تالی تین اپنے وسیم دائیں آج میرے نو سر مار کے دیکھ اللہ کے نبی بیرام کو رایا کہ نہیں بڑا لمبا موضوع ہے یہ نہیں دستا بس یہ تو جیسا نبی اعلان کیتا ہے بڑے چک جیڑا علی بیاؤں کی خبر سنائی جنگت کی زندہ رسید پائے اللہ جانے کتنے شیعہ بیٹھے ہو کتنے سنی بیٹھے جڑے بندے بندے سندر سیال محمد سمجھے ہو سچ ہے اگر جملہ داد والا ہوئے دادے چھڑے دوا والا ہوئے دوا دے چھڑے حق چاہ والا ہوئے حق چاہ کے ٹیکا چھڑے اپنی شیر ضرور کرے منبر کے تقدس کی قسم ہے اللہ کے نبی یہ جملہ آ کے جڑا علی دے اون دی خبر سنائی جنت دی زندہ رسید پائے اے عالمین نو سند عطا کر کہ یہ پتہ لگا خیبر جڑے پہلے مسلمان موجود ہیں وہ جنتی نہیں جنت ہے کہ علی مولا دی آمد دی خبر سناون دا نتیجہ ہے جنت. سلمان ہلاک پاگل ہو گیا بے وقوف ہو گئے علی کو سلمان مسکرا کر تھوڑی پرانی عادت ہے تھوڑے بس پر ہو گئے یار شریف دران ہو کر من جلا بھی آ دیو پاگل بھی آ دیو تمہیں پتا نہیں میرے بادشاہ نے آبی میرا نمان نے امیر المومنین نے بابلا لوم نے تاجیا سیاہ نے ثابت قدم نے جامع القرآن نے حلال مشکلات نے داخل بلا نے زاد ذکر اکبر میرا اکبر اعظم نے کون مصادقین نے لائقے ممبر نے مانی قرآن نے عین اللہ نے عزم اللہ نے لسان اللہ نے نقص اللہ نے جنب اللہ نے ولی اللہ نے حجت اللہ نے او علی جس کی بلائے نے اقرار کرنا بندہ رحمت اللہ بن رہے جڑا بندہ اقراری ہو گئے وہ رحمت اللہ بن جانے نبی نے شانے نبی نے لکھے بانے نبی نے ولی دے ہاتھ چلا جے نبی ہے ولی دے سروں کے تاج نبی ہے جس نال گل کرنا مہراج نبی ہے. آج میرے بے سوال نے زمین درستے دی آنا سمان درستے آنا کیونکہ میرے ہاتھ میں نے دسایا سلمان میں علی زمین دے رستے کل و سمان درستے بہتر جان سلمان دی آواز نے بادشاہ دی را گئی آقا دی آواز نے سلمان میں محمد لکھ دے وا قدما دے بو سارے کہہ دے تیری رسالت دی قسم ہے تیرے کو لکھواوے پیو تے سن شک ہوے بولو یار میرے نال خواہش ہوئی لو جی علیحدہ موضوع ہے سلمان منگیا کہ نبی دیتا پھر کدے موقع ملیا کم از کم گھنٹے کا موضوع سردار امیر والے کا بادشاہ میرا سلام یا علی میرا بھی سلام بادشاہ اجازت دیو پہلے صحیح کرا یا جنگ کرا لالی سر چاہ رہے جی مومن سر چاہ رہے جی تو صحیح تے بولو دے سر چاہ رہے بادشاہ پہلے جنگ کرا یا صحیح کرا سرکار دی آواز نے یالی جی میں تھوڑی بچی بولا میرا دل چاہتا نہ پہلے جنگ کرا پھر صحیح کرا سرکار تلوار معلوم کر کے ذوالفقار نو چاہ کے ستنے قدم تے گئے بادشاہ واپس ولے مشکرا کے نبی دے کرما دے بوسہ دے کے کہندے یا رسول اللہ تو سامنے ملے ہو میں تانوں ملیا سلمان منو ملیا میں سلمان نو ملیا جڑا بندہ دے مجلس وچ رہنا اللہ کا فضائل پڑھدا میرا بولن تے دل کردا بندہ زندہ ہوے ذکر پاک میں موجود ہوے کوئی کے سما درست ہوے نہ کہ شری آواز دے کان دے پتنا ٹکرا دے اللہ سبحان عطا کرن دے بعد تاک دے بڑیا کی تاکی کی ہوے جملے دے سبحان اللہ دی چھنا دے میرے سامنے لو تو نوکری پنن دا فائدہ کوئی ممبر دی اسمت دی قسم ہے بادشاہ مشکرا کے فرمایا مولا تو سامنے ملیو میں تانوں ملیا سلمان انہوں ملیا میں سلمان ملیا مولا وہ بندے کون ہیں مسلمان کون ہیں صحابی کون ہیں جن دور پہاڑا کے دامنے چھپ کے بیٹھے نے مدینہ دارا مر کے بیٹھے نے سنی مسکرا کے فرمائے یا علی تو بھی جان دے کوڑیا دے وڈے نے پھر اونی سپیرے مدینے دے لٹیرے فصلی بٹیرے نہ تیرے نہ تیرے واہ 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 واہ
تک کھلا, پریشان بیٹھے ہیں بھائی مکھ گئے, سب سے پہلے ماحول بن گیا ان کا سائڈ میں ان پتہ پریشان بھائی میں نہ رہا سیدہ نہیں ہے سیدہ نہیں تھی سرکار تلوار والا میدان ہے پرانا مارتا ہے بارش مبارک کا دس ہاں ہاں علی فرمایا تھے بیت اللہ نے کر میدان میں چاہا تھوڑی تھکاوٹ سب کے جانا کیا بات ہے جی میدان اس بات سے برتھ نہیں اپنا کمر اچھا گیا میدان یہ کہہ رہا میرا نام برتھ دے بادشاہ فرمایا میرا نام حیدر ہے میں اتنا بڑا بہادر ہوں میرا نام لوگوں نے جنگجوؤں نے بہادر نے نوجوانوں نے اونٹ میں نش کرایا ہے جہے میدان چلے نے فتح پاؤں علی فرمایا سچا ظالم تیرا نام لوگوں نے انگوٹھیاں تنش کرایا جہے میدان پہ رہتے ہیں فتح پاؤں نے میرا نام لکھا ویک نہیں کعبے کے درد لکھا ویک جنت کے درد لکھا ویک ہر فرشتے کے ہر فرد لکھا ویک کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے ہر سلامت ہو میرے ساری زندگی کسی کمینے کے محتاج نہ ہو اتفاق نمبر آؤ جی میرا نام بڑا سونا بولتا ہوں میں ہاشمی خاندان کا چشم چلا گا میرا شری بھائی نہیں میں پہلے وار کرا میں سب نے وار کیا بادشاہ نے دھیان پہ روکیا سرکار میں سچا میرے کو تلوار ہے جی اتنے پروردگار ہے جس کا نام ذوالفقار ہے جی اللہ کی بھیجی ہوئی ہے محمد کی پائی ہوئی ہے میں علی کی ہر جنگ وچ سماری ہوئی ہے جی لہ رنگے تے ترتی نہیں چل رنگے تے جبرائیل دے پر دے بغیر رک بھی نہیں بادشاہ دا مال ڈھال کرو کہ سرکار نے ذوالفقار نو چایا ساتھ رکھی گھوڑے نو ایڑی ماری تو ٹکڑے کر کے زمین دے سوتے سچا رہے چشیہ بیٹھے کے سنی بیٹھے ہو ممبر کی اسمتی کس نے بادشاہی نے پہلا اعلان کیتا ہو یہودیاں وزن کر لو اگر رائی بھر کا بھی فرق نکلا بے امام کی تقسیم ہی نہیں جنا بہن کا ہی جار دے میں خواب جہنم رسید ہے جڑا بدلو یہودی بچ گیا پہچان کو لے گئے لگن پانی کھول گئے پچھتا ہوا نبی نے کرنا کوئی جملے ایسے ہونے کی مجھے کتاب کے رنگ کی ضرورت نہیں پہاڑ نے وزن کا اشارہ پھیلائی جڑے بندے گرمن نے تیری تھک جائے سر چڑھنا مجھے کر اے یہودی بے گا محمد تو ہاں اشارہ علی کو کرتا ہم آتا گوش جی سارے بندے بے گا محمد تو ہاں میرے ساری میں نے کسی جملے کے لیے خاصا جملہ مضمون کا بے گا نبی تو ہاں اشارہ علی کو کرتا ہاں تیرے کہہ رہا یا رسول اللہ حاضا شہلو سالو پکڑی گیا جنہا یا رسول اللہ حاضا شہلو بادشاہ فرمایا ہاں یہ شہلو ہے سریانی زبان کا لفظ ہے شیلو جس کا عربی لغت معنی ہے حیدر سارے یہودی اکٹھے ہوئے نبی کرم دے بوسے بادشاہ اسی تواڑی نبوت اقرار کر دیں ماشاءاللہ صرف تواڑی نبوت اقرار نہیں یہ شیلو کی ولایت بھی اقرار کر دیں تو اس نے یعقوب نبی کا سلام دیا چونکہ یعقوب نبی حکم دیتا ہے کہ جاگیری خدق دے اصل مالک اس ہو اس ایک ہی دسیا جو اس وڈے کریم ہے بادشاہ اس سستا حکمیاں پہ مشتمل ہے اس سے جو سالانہ آمدنی ہو سی اس سمارے بن کے کام کرے سن اس کا اب تو لے سن اور رساں پر سن ارجل مطالب جنابی المدد دو فاطمہ فاطمہ ہی ہے ترے آل مولی کی فاطمہ چار ریاض القدس پانچ مالی سکتین چھے دیگر کتب دے حوالہ جاتے نال میں ایک جملہ کھنا چاہتا سلانہ جڑی جاہیر فتح کلو امتنی ہوئی وہ ہے ایک لکھ بیس ہزار درہم جس میں مسلمان ہے چاہے خدوران دا بات کر وہ ہے ایک لکھ
20,000 روپے نہیں درم، واہ واہ 7,000 درم لے کے سال دے بعد یہودی جڑے تازے تازے مسلمان ہوئے ہیں، جڑے چگیر فدق کے مزارے ہیں، نبی دے کول حاضر ہوئے، دنیا دے وچ وہ ہائے تک چڑھے، جدا مالک فدق پاک نبی دی حد تے آیا، جبرائیل پیغام لے کے آیا میرا حبیب حالت پہ آ گئی، قربان کا حق انہوں ادا کر دے، میں قرآن کا حاشیہ پڑھ رہا تھا، میں قرآن کا حاشیہ سنا رہا تھا، سیدہ میرا فرض بن گئے، میں امام زمانہ کا سکھ اللہ کے نبی نے اپنے علم دی وارث اپنے ورثے دی وارث ایک روز رات اپنی پگ دی وارث کمالی آ لیا اکلوتی کی بطول کو بلایا نبی 7,000 دینار چاہ کے دی زہرا دے حق پہ رکھے میں بسم اللہ کروں ایک مبانہ جیسے اگر اگلا جملہ تھوڑا ذہن میں آ گیا سب کا ہتیاں کا حدود ربا لکھ کے ساری تحریر کر کے جہیل فدق نو تحریری جامع پہنا کے اللہ کے نبی تھے دستحق کیتے اس کی کتاب ہے توجہ کرو فضائل سے جو کبھی دے دے رہے ہو میں کچھ نہیں آپ کا ہونا نہیں تھا مہربانی کر کے سو تحریری جامع پہنا کے محمد تھلو دستحق کر کے سند چاہ کے سہارا دے حق پہ رکھے انہوں نے آڑے کی واقع کی لوڑ کوئی نہیں خطیب کی لوڑ کوئی نہیں ہر مومن کا سینہ قبر زہرا بنا ہوا ہے ہر سید کا جگر کباب بنا ہوا ہے ذاکر واحد کا لوڑ ہی کوئی نہیں یا سند لے کے میری سین پیو بیٹو جامن دے بعد بابے دے دربار صدقے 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 ہن تھوڑے واسطے تو نہیں ہائے تھوڑے واسطے اج رنگ کے پوچھا دے ہونا ہے اس بیوی کا ذکر کرنا چاہتا جی ام المصائب دی ماں ہے تے اس بیوی دی کہانی ہے جس بیوی دی قبر دے اج دی رات دے ٹائم تے دیوت ہو میں اس مدد کر دی دے ٹائم دے شاک ہو میں اس مدد کر میری سائیں پیو دے تو جان دے بعد پیو دے دربار ہی چاہیے علامہ صاحب نے تو پہلے پڑھ دے پینٹ لگن ایک عظیم جملہ نا کیا جڑے ویلے میں جملہ سنا تے کی پیو لایا او پڑھنے ہیں یوسف دی قیمت بازار مصر 17 درہم لگی تھا یہ یوسف کی قیمت نہیں ایک مقام دس یہ رجل لازے میں چاہ گیا یوسف کی قیمت دا پتہ لگ گیا کہ بیچنا لا یقور ہو گیا خریدنا لی زلیخا ہو گیا کیا بات ہے جی کیا بات ہے جنہا ہائی کی دیئے محمد دی آئیے پیور دربارچ محمد دے تو جامر دے بعد کمالی آلے ہو میری سین پیور دی موجود کی اچباب کو لکو جمنگے ہاں پھر زمانہ ویکھیا محمد دین او ڈیندا کیا بلا لے بلا لے او تہاڈے پردے سلام ہے تو میں بھائی زہرا دیاں دیاں تہاڈے حق وچ راضی ہو گئے مکان مکمل ہونی چاہیے اس جملے تے جڑے سید بیٹھے واجے تے تھوڑے کرو نا میں اس پتہ لگیا محمد دی موجودگی اس میری سین دربار اچ آ گیا بی بی منگیا تے محمد دے ویکھیا سکے جا میں اس نال کراں 2 سال پہلے ایام فاطمیہ دی مجلس میں ڈاکٹر بانی کول پڑھی مجلس پڑھن دے بعد میں کھانے واسطے میرے گھر گیا کبھی فضول گل کرنا میں بچیا بھی نہیں مقصد ہے اس گل کا سمجھانا چاہنا میرے سنی بھائی تشریف فرمائے میں مجلس کی روایت پر ایک تابوت کے پاک سائن کا جو بھی وصیت کی تھی یا علی انہوں غسل آر دیا تھا پھر آر غسل ایک اللہ جگہ پاک علی پر اندر غسل کے دے دیا لی سرکار غسل کریں یا باہر آئے شیر خدا بھی چیخ نکل گئی فضا نے پوچھا بادشاہ شیر خدا ہو کے روم دے کیوں ہو علی کا مکھا دیوار نہ لگا کچھ رہن کر کر نے فضا دین آج پتہ لگا ہوں پتہ لگا ہے جو زہرا ایک حکم دیتا ہے انہوں غسل آپ نے میں اگر دنیا غسل دے میں آتے زہرا دیا دنیا مر ہو جائے کوشش کریں میرا مکانی بڑھ گیا میرا نیتی بیٹھ ہے فضا دین مولا مجبوری کے لیے دنیا کیوں مر بندے رہا اس لئے مشکل کشاروں کی آواز نہیں کرے جدا میں زہرا دا سجاد پاسے کو چاہوں بے ارادہ کی کرے نبی دی دید و میت لگے اولے اولے آواز ہوئی جاری جل جل جاوے میریاں پسلیاں سلامت کرے ہائی چا کرو ہائی چا کرو جرے مکانی بڑھ کے آئے ہو میں بسم اللہ کرو عدر کو مکلا عدر کو مسجدہ میں بسم اللہ کرو میں بسم اللہ یعنی میری سائن نیاں ترائی پسلیاں سلامت کرنا سید اس اجازت
ایک جملہ میں مجلس پڑھا تو ڈاکٹر صاحب آنے ہیں ان آپ کا سید راجہ کا جملہ کہے سید رومن یسلیت میں میرا باپ ہے ویسے میرا بیٹا ہے میں کہوں میڈیکل قانون کے حوالے میں دسنا چاہتا ہوں اگر اس سے مریض بھی کون ٹوٹ دے نا کہ بعض وہ لگی ٹوٹ دے اصا بینڈیج کر دیا اس سے پتی کر دیا اس سے درد ختم ہو جاتی دسا بار دیا کے بعد ہڈی جڑ جاتی اگر لت کی ہڈی ٹوٹ دے اسی اسے پکی کر دیا کپڑا بن دیا بینڈیج کر دیا درد ختم ہو جاتی اگر بدقسمتی نال کسی نوجوان مرد کی بھی یہ پسلی والی ہڈی ٹوٹ دے نا وہ پتی کرنا درست نہیں ہوتی آپریشن کرنا پڑ جائے جب آپریشن کری آپریشن کے بعد بھی اس مریض کی تکلیف ختم نہیں ہوتی کیونکہ پسلی کا تعلق سانس نہ ہوتا محمد معافی مانگ کے بھائی میں مدد کروں میں بڑی سما تراشی کی تھی کیونکہ ماحول ایسا ہے بس ایک بیان کرنا ہے قربانیاں حکم دیتا جو بی بی کا دربار کرو سیدہ جتنی زندگی ہے نہ دربار میں پڑھ سکتا کیونکہ میں سیدہ ہوں میں دادی کا دربار کا دل پڑھ سکتا بس میں کروان میں سین کا پڑھنا ہے نبی دے کر جامع دے بعد بھائی منتظر جی میں کرائے محمد دی شہادت دے بعد ہم نے انج کوئی نہیں بولنا بڑے سجدوں نے بڑے آرام جملہ سن لو نبی نو ہر دن میں ان سب میں جنات ہم نے پورا نے جنت ہم نے ملائک ہم نے میں بسم اللہ کہا جنگل کے جانوار ہم نے اس حالات کے آنے جی میں کرائے ہم نے انج کوئی نہیں بولنا جملہ سن سو جانوار ہیں جنہیں نبی دی اٹھ نہیں ہونی اللہ ہوئے بھائی جنہ ہائے کی تھی ہے جملہ سمجھ کے رو بھائی نبی پر کی مقام ہے میری سے کتاب نام ہے نیم علی براہ جناب محمد حسین صحیبان اوف امیدن جی میں ترہر انہیں کوئی نہیں بننا جی میں نبی دی اٹھ نہیں ہوتی ان کوئی ہور جانوار نہیں بننا اصحاب ہے چھوٹی میں بلال حبشی رب میں سب کے دعوے بھائی جنہ سمجھ آئے بڑی مہربانی دی جی میں بلال حبشی رب میں ان کوئی نہیں بننا اولاد اچھو ہے لگائے کہ چوچی میں دھی رنی ہے ان کو اتنا رنی نوجوان ہوں میری سین باب میرے کام میں چکے 75 یا 95 دن میری سین زندہ رہ سکے ماحول بن گیا جی اتنا ایڈ کرنا چاہتا میں بسم اللہ کرا جدا نبی دنیا کی ٹورے اونٹ نہیں مدینہ چھوڑ دیتا بلال حبشی مدینے دیا گلیاں چھوڑ دیتی ہیں یمن میں شہر آ کے آباد کو گئے 21 دہاڑیا نبی کو ٹوریا دنیا کو یمن میں دریا کے کنارے ستا پیا ہو اگر رات آ لے رسول اعظم کی زیارت اشرف صلی اللہ علیہ وسلم نبی کی آواز ہوئی او بلال حبشی میں محمد تیرے تے ناراض ہاں مولا میں تے با وفا ہاں میں بے وفا ہاں مولا میں تے گلیاں چھوڑ دتی ہیں جنا گلیاں تو محمد موجود کوئی نہیں آواز ہوئی اس واسطے ناراض ہاں سارے جو میری زہرا نو چھوڑ آئے قدر کرے بے قدر کرے تو میرے نام سے نہ کرا سارے جو میری زہرا نو چھوڑ گئے بنا بے میں تھوڑی دنیا دے پردے سلام کر بڑی مہربانی بڑی مہربانی بسم اللہ کر سیدہ دے دروازے دعا کرو سارے جو میری زہرا نو چھوڑ گئے تو تے کلا نہ چھوڑ گیا تو تے میرا سچا ساتھ دیا مولا راضی کیویں ہوندے ہو جلدی کر سمال سفر بند بدی میں مان پتہ کر حسنین دا کیڑا حال ہے سب کے دعوا دشمن زمانے بلال حبشی بھائی گنگے چھوٹیاں واں دا سمال سفر پتہ ہے مدینے دی گلی وچ آیا ہے مدینہ دی شمشان گلیاں نو ویکھ کے اچھا بیان کر کے ہوندا ہے کیا ہے سجی دیوار نہ پتھر لگدا ہے او کمال دی بات نہیں آو کیا ہے کھبی دیوار نہ پتھر لگدا ہے رو کیا ہے اوہ گلیاں جنہ گلیاں چھوڑ دا ہوئے تے اللہ تیرے کٹورن دی بسم اللہ سے دا اے اوہ گلیاں تیرے پیرن نال لگن والے زراعت کو زمرد بنے دا یا خود بنے دا جڑے شان دے مصائب سن دا دیو ارادہ کیتا سو منبر دی زیارت کراں جس منبر تے نبی باندا ایک مکان ہو جس جڑے عمل واہ مومن تشریف فرماؤ اے جملہ ماما تے دینا دے حصے دی ونڈ دا پڑدا پیا جڑا نبی دے منبر دے سامنے آئے چیخ مار کر انہاں محمد ابو الرسول صحابی اسمان دے دیکھ کے میرے اللہ میں مر گیا ہوں نبی دے چھوڑ جاون دے بعد اس دربار اس نہ ہوا او منبر جس تے محمد باندا اج کوئی رج سن عین بیٹھا
ਸਤ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਸਤ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸਾਈਨ ਬਾਣਾ ਅੱਜ ਵੀ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਕਾਤਲ ਤੇ ਲਾਨਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਆਲੀਆ ਦੀ ਮਾਂ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂ ਖਤਮ ਇਹ ਪੜਾਈ ਇਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਖੁਦ ਰੁਕਾ دروازہ تبدیل بنا لیا کمالی آلیو جڑے شیعہ گردے فردہ بیٹھیو سر چاوے نامی دا نام آیا اچھائن کر گیا دے زہرہ دے لالے دے گریب ہو گیا نوکر کو نانا بے سرے آگا دے نانا ساڑی گربت سننی آزم ہی تے بے من میں تنو اپنی گربت سننے دا جڑے بندے گریاں بھلانے چلونے دے لال ہمشی مٹیاں تے بے گئے سجے زانو تے حسن بیٹھے نکھپے زانو تے شبیر بیٹھے محمد نو دنیا تکری نانا ساری ماں دربار چلیے نانا تری گھنٹے ہڑتالی مل سہارا چپ کر کے کھلوتی رہیے جڑے بندے حکم کرے دے دیو سارے چاوے تری گھنٹے ہڑتالی مل دے بار زالے نانا زہرا کیویں آئیے ساری ماں دی آئی ظالم تیرے کولوں کچھ نہیں مانگدی میں اپنا حق لین آئیے ظالماں دے کیڑا حق منگن آئیے نانا ساری ماں نے نانے دی لکھی ہوئی تحریر بہر گھٹی نانا سزا لنگ بچے چا کر کے زمین تے سٹی ساری ماں مٹیاں تے جن گئی نانا ساری ماں ٹکڑے چاونے شروع کیتے کچھ حسن چاہے کچھ سلمان چاہے نانا رو رو کے ابھی شبیر تو نیچا دیو کا سمجھاونا بوس کیا بات ہے ہائے کر چھوڑو ہائے کر چھوڑو میں بسکے لگ رہا آواز میں بچڑا تم بھی جا ڈانی دی دی کر کا سمجھو چاہے نہیں نانا کے رکڑا رمان سنا مجدہ سنند ڈھکرے مان چالے او سزا لام جڑا ممبر دے بیٹھا کا رز کلم چایا ہاں سزا بھی آتے کو دے لکھتا بھی نانا سنند ڈھکرے میری ماں بول گے میری اممہ دے رین بلان دو گے اممہ کلم آر گیا دی او ظالمہ جو لکھنا چاہتا ہے میں بتو لاب لکھ رہے نہیں ظالم تو جو لکھنا ہے یہی ظلم میں زہرا آپ لکھ رہے نہیں تو جو لکھنا چاہنا ہے حسن دے تیر میں آپ لکھ رہے نہیں تو جو لکھنا چاہنا ہے چھاری نجر دی دیگر حسائن دا وطن چھوڑنا میں آپ لکھ رہے نہیں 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 جملہ سنے گیا شیعہ بن گیا ماتمی بن گیا تو جو لکھ رہے نہیں آج سے لحاظ حرام دا تروڑنا میں بطول آپ لکھ رہے نہیں نہو آلے دین کئی آدھی لوٹی لکھ میں زہر یا آپ لکھ رہے نہیں دو دا کربلا دا داکلا لکھ میں زہر یا آپ لکھ رہے نہیں ماتمی را دا نہ میری گالے جرے ہلکے جے ماتمی سر دا پلسا پڑن دے آلیو نام یا مدر کے آلیے ستمی دا پانی باندھ لکھ میں بطول آپ لکھ رہے نہیں
امر ہو گیا دی اکبر دی آخری اذان لکھ میں آپ لگڑے دیا رو گیا دی قسم دی لاش گھوڑیا دا بچن لکھ میں آپ لگڑے دیا رونی بیا تے رو رو گیا دی اکبر دا سینہ لکھ بچی دا پل لکھ میں زہرا آپ لگڑے دیا میرے غازی دے بازو بھی لکھ چھوڑ اصغر دا تیر بھی لکھ چھوڑ رو رو گیا دی شمر دا ہاتھ بھی لکھیا حسین دی زلفا بھی لکھیا اماں مٹیاں دے جان پھئی آئی نانا دے لال رو رو کے آ دی آئی نہیں لکھنی کہے تو تویا لیا دی رائی یا منت جڑی تے لانے ہو نہیں تر سکدی کمالی بلال میری سائن کرار کوئی نہیں دیدی یاری حسین کون مکانی آئے نانا بلال آیا جڑیاں میری ماوا تے بیٹھا بیٹھیاں او جڑیاں وسدیاں ہوئیاں جملہ سمجھ لے بلال دا نام اے محمد دین وسدا ویلا یاد آ گئے بی بی بال قدم سائے دروازے تے آ کھڑے نا عقل مار کے اگنے چاچا بلال اج سائیں بن کے نہیں دی بن کے ملن کرنی او چاچا میرے بابے دا مؤذن اے مینوں اذان سنا رولا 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 زہرا دے نام وچ زندگی دا پتہ کوئی نہیں گیا اے سارا کہ رحمت نیا بلال دی آواز اونے نبی دی تھی جدا نے محمد رسول دا نام چاہے سامنے محمد نظر نہ آسی زہرا سین ہو سکدا ہے بلال دی موت نہ ہو جاوے بی بی دی آواز ہوئی اذان نہ پڑھ سے میں شکایت کرے سا کمالے دے ماتمیاں جڑے پرساڑے ہندے آ بیو سر چاہے جڑے والے شکایت دا نام آیا ہے عقل مار گیا نے شکایت نہ کرے میں کوشش کرے دا اے سارا کیا ہے وضو کر کے گلدستہ اذان دے پہنچے حسن مولا نامے دے کول کھلوتے ہیں شبین مولا بیوی والے دروازے تے ماں نو سہارا دیتا ہے کمالی علی امن منبر دی قسم ہے مؤذن پہلا جملہ کہے اللہ اکبر بی بی علی جل جلالہ مؤذن دوسرا جملہ کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ بی بی علی وحدہ لا شریک لہ سیاں نال گل ماتمی نال گل جڑے محمد رسول دا کلمہ پڑھ رہے ہو ہم سی غلام سچا چاہ کے جگر تے رکھائے چہرے تے موت دی زردی چھا گئی ہے بلال چویں کر کے ارشاد اللہ محمد رسول اللہ او محمد مکھانیا محمد رسول دا نام آیا ہے شبیر بجنا شروع کی دے حکر مار گیا دے نانا یا جان دے آواز دے شبیر کیوں رکھیں دے اچھویں کر کے حد نے چاہیے